सी बात तवज्जो से सुनना। कल मैंने कुछ बातें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इताअत व फरमा बरदारी के बारे में बताई कि उन्होंने अपने अल्लाह का हुक्म कैसे माना और अपने अब्बू की इताअत व फरमा बरदारी कैसे की। शेर है, मुझे पूरा याद नहीं आ रहा, जिसका आखिरी मिसरा दूसरा मिसरा ये है कि सिखाए किसने इस्माईल को आदाब फ़र्ज़ंद की। सिखाए किसने इस्माईल को आदाब फ़र्ज़ंद की। तो अल्लाह पाक ने उसको फ़र्ज़ंद कहते हैं, बेटे को। फ़र्ज़ंद फ़ारसी में किसे कहते हैं? बेटे को, लड़के को। तो उसने अपने बाप की जो इताअत फरमा बरदारी की, ये आदाब उसको किसने सिखाया? कि किसी मदरसे में पढ़ा था, किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ा था। ये वो बच्चा है कि अभी माँ का दूध पीता था तो माँ के साथ इसको जंगल बयाबान में छोड़ दिया गया। ये वहाँ जंगल में पलता रहा, ये वहाँ जंगल में पलता रहा। किसी तहज़ीब तमद्दुन, किसी इदारे, किसी सोसाइटी, कहीं आदाब के सीखने की जगह पर इसने आदाब नहीं सीखे, लेकिन आदाब ऐसे थे कि हैरान हो जाता है। जान दे रहा है किस पर? अब्बू ने ख्वाब देखा, इस पर जान दे रहा है। शादी हो गई इसकी, अब्बू आए, घर पे इस्माईल नहीं था। बहू से पूछा कहाँ गए हैं इस्माईल? कहती हैं शिकार करने गए हैं। निकम्मा है, काम करता नहीं है, ये बहू ने कहा। तंगी है बड़ी, अब इस वक्त गया है, जो कोई परिंदा वरिंदा मिल जाएगा शिकार करके ले आएगा, उसी को खा भून के जला के आग पर खा लेंगे। कोई रोटी हांडी, कोई आटा दाने घर में पड़े होते, काम तो करता नहीं, सारे दिन घर में पड़े रहते। शाम को निकला, कहीं करीब में कोई जंगल जो था सारा, कोई परिंदा, कोई जानवर, कोई आ गया, मार लिया, उसको मार लिया तो खा लिया बस। क्यों? बहू ने कहा। तो इस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको कहा चलो जब वापस आए उसे सलाम देना और कहना फ़लाँ जगह से आदमी आया था, ये नाम था, और उसको कहना कि वो पैगाम दे रहा था कि अपने घर की चौखट बदल दे। अब ये मैसेज था कि बीवी को तलाक दे दे। क्यों? इसलिए कि ये नाशुक्री है, इसलिए कि ये बीवी नाशुक्री है, इसके अंदर कनात की दौलत नहीं है। रिज़्क़ कौन देता है? रिज़्क़ की मिक़दार कौन मुकर्रर करता है? दाल खानी है या गोश्त खाना है, कौन फैसला करता है? नाराज़ किस पर होना चाहिए? बंदों पर। किस पर होना चाहिए? भाई जब रिज़्क़ का मामला अल्लाह का है, फिर नाराज़ होना है तो अल्लाह पे हो। तो वो औरत किस पे नाराज़ हो रही थी? इस्माईल अलैहिस्सलाम पर, कि इसकी वजह से तंगी है, इसकी वजह से ये है। तो अब जब शाम को वापस आए, बीवी ने पैगाम दिया, तो कहते हैं वो मेरे अब्बू थे जो आए थे आपके पास, मुलाकात तो नहीं हो सकी। उनके मैसेज पैगाम का मतलब ये है कि मैं तुझे तलाक दे दूं, मेरे अब्बू का मशवरा यही है, लिहाजा चल मैं अब्बू के मशवरे पर तुझे तलाक दूँ। हज़रत अब्बू के मशवरे पर निस्वार नहीं छोड़ते। बिलफर्ज कोई बच्चा निस्वार खाता हो ना, अब्बू कहे कि निस्वार छोड़ दे, वो नहीं छोड़ता। अब्बू के कहने पर यार नहीं छोड़ते। बीवी तो दूर की बात है, वो फलां बच्चे से तेरी दोस्ती है ना, ये मुझे पसंद नहीं है, लिहाजा तू इसकी दोस्ती छोड़ दे। कौन कह रहा हो? अब्बू कह रहा हो। किसको? किसी बच्चे को, अपने बेटे को। तो वो कहते अब्बू तेरे जैसे कई छोड़ दूंगा, मेरा यार बड़ा जिगरी यार है, मैं इसको नहीं छोड़ता। ऐसा है कि नहीं? फिर बाद में कहेगा अब्बू को क्या पता, पागल है अब्बू, ये तो मेरा मोबाइल का यार है, ये तो मेरा फेसबुक का फ्रेंड्स है, हैं? इसको मैं कैसे छोड़ सकता हूँ? चाहे कुछ भी कह दे, छोटी सी बात भी अब्बू की नहीं मानेगा। वैसे पूछो तू मेरे जैसा शरीफ इस गांव महल्ले में और कोई नहीं, मेरे जैसा माँ बाप का फरमा बरदार भी और कोई नहीं।
میں نے کبھی ماں باپ کو دکھ دیا ہی نہیں ہے۔ مطلب کیا ہے کہ جوتے نہیں مارے، دھکے نہیں دیے، گھر سے نکال نہیں دیا، اس کو سمجھتا ہے کہ میں نے کبھی ماں باپ کو دکھ نہیں دیا۔ سن رہے اسماعیل علیہ السلام کی بات ہیں؟ کتنا اطاعت فرم برداری ہے کہ باپ کے اشارے پر، باپ کے میسج پر، باپ کے پیغام پر، باپ نے براہ راست نہیں کہا، بیوی کی قصوریں غلطیاں نہیں گنوائیں کہ اس میں یہ غلطی ہے، یہ غلطی ہے، یہ غلطی سے چھوڑ دے، بس میسج دیا کہ میرے باپ کا مشورہ یہی ہے، چل تو فارغ ہے۔ تو ہم ماں باپ کے کہنے پر یاروں کے ساتھ مجلس میں بیٹھا ہو اور ماں باپ بلا لیں تو اندر میں وٹ اتنا چڑھتا ہے اس کو، اس کا بس نہیں چلتا، ورنہ باپ کو 2 تھپڑ لگا کے گولی مار دیتا۔ تجھے پتہ نہیں تھا میں یاروں کے ساتھ بیٹھا تھا؟ تجھے اتنے سنس نہیں ہے، تجھے اتنی سمجھ نہیں ہے؟ میں اپنے یاروں کے ساتھ بیٹھتا رہا کہ ہماری محفل خراب کر دی ہیں؟ اب یہ بچہ بتاؤ، اس کو کہنے کا حق ہے کہ میں ابراہیمی ہوں، میں اسماعیلی ہوں، میں ملت ابراہیم پر ہوں، میں ملت اسماعیل، اس کا کو بنتا ہے تو سن رہے ہو کہ نہیں؟ قربانی کا تعلق حضرت ابراہیم و اسماعیل کے ساتھ بتایا تھا نا میں نے علیہم السلام۔ قربانی میں عمر شرط ہے کہ نہیں ہے؟ بکرا چھترا ہو، دمبا ہو تو کتنا؟ 1 سال، کٹا بچہ ہو تو پھر 2 سال، اونٹ ہو تو پھر 5 سال۔ یہ کم از کم عمر ہے، اس سے بڑی عمر کا کر سکتے ہو، اس سے چھوٹی عمر کا جانور ذبح قربانی میں، لیکن قربانی کے علاوہ اگر صدقہ خیرات کرو تو پھر کوئی عمر کی قید شرط نہیں ہے۔ قربانی کے علاوہ کوئی عمر کی قید، کوئی عمر کی شرط نہیں ہے، لیکن قربانی میں عمر کی قید ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ پاک نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جب قربانی لی تو اس کی عمر قرآن نے بیان کی، فلما بالغ معه السعی، جب یہ جوانی کو پہنچے، اب کام کاج محنت مشقت کے قابل ہوئے، تو اب اللہ کا حکم آیا ذبح کر۔ ورنہ اللہ پہلے بھی تو کہہ سکتا تھا، اتنے سال پہلے بھی تو کہہ سکتا تھا، لیکن نہیں کہا۔ تو اس سے پتہ چلا کہ قربانی کے لیے بھی کیا ہے؟ عمر شرط ہے۔ اور اسی طریقے سے قربانی کے لیے یہ شرط ہے کہ قربانی کا جانور ایسا ہو جس سے تمہیں محبت، قربانی کا جانور ایسا ہو جس سے تمہیں، اس لیے مسئلہ ہے قربانی کا جانور کچھ دن پہلے اپنے پاس لا کے پالو، اس کے ساتھ مانوس ہو جاؤ، اس کے ساتھ پیار ہو جائے، وہ تمہارا عاشق ہو جائے، تم اس کے عاشق ہو جاؤ۔ جب اس کے گردن پہ چھری چلے، وہ تڑپے، وہ پھڑکے، جب چھری چلے گی تڑپے گا نہیں تڑپے گا، پھڑکے گا نہیں پھڑکے گا، تو اس وقت وہ تڑپے پھڑکے تو اصل میں وہ چھری تمہاری میں پہ چل رہی ہو، تمہاری انا پہ چل رہی ہو، تمہاری پسند پہ چل رہی ہو، تمہاری خواہش پہ چل رہی ہو، تمہاری چاہت پہ چل رہی ہو۔ یہ چھری جانور پہ نہیں چل رہی، وہ چھری میرے عشق پہ چل رہی، مجھے اس سے محبت تھی نا، اس جانور سے مجھے محبت تھی، تو وہ چھری میرے عشق پہ چل رہی ہے، میری محبت پہ چل رہی ہے، میری چاہت پہ چل رہی ہے، میرے پیار پہ چل رہی ہے۔ میں اپنی چاہتوں کو ذبح کر رہا ہوں، اپنے پیار کو ذبح کر رہا ہوں، اپنی محبت کو ذبح کر رہا ہوں، اپنے محبوب کو ذبح کر رہا ہوں۔ قربانی کے ساتھ اس طریقے کا تعلق عقیدت کا، محبت کا ہو جانا چاہیے جیسے اولاد کے ساتھ ہوتا ہے، تاکہ قربانی جب ذبح ہو، قربانی جب تڑپے، قربانی جب پھڑکے تو ہمیں بھی پتہ چلے، ہمارے اندر کو تھوڑا پتہ چلے کہ کوئی ہماری پیاری چیز جا رہی ہے۔ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبوا، جب تک محبوب پیاری چیز نہیں دو گے اس وقت تک تم نیک لوگ میں اپنا نام شمار نہیں کرا سکتے ہو۔ اور سب سے پیاری چیز بندے کی خواہش ہے، اس لیے بندہ سب کچھ دے دیتا ہے، ماں کو باپ کو بھی کہتا ہے میری خواہش نا، استاذ کو بھی کہتا ہے میری چاہت نا، میری چاہت ہے کہ میرے بال ایسے ہوں، میری خواہش ہے کہ میری ٹوپی ایسی ہو، میری خواہش ہے کہ میرا دوست فلانا ہو۔ اب تم کچھ بھی کہو، میں نے اپنی خواہش نہیں چھوڑنی، باقی سب کچھ چھوڑ دے گا، خواہش چھوڑنا مشکل ہے۔ اس لیے سب سے بڑی قربانی یہی ہے کہ بندہ اپنی چاہتوں کو، اپنی خواہشوں کو، اپنی تمناؤں کو، اپنی آرزوؤں کو ذبح کر دے۔ آرزوئیں خون ہوں یا حسرتیں پامال ہوں، اب تو اس دل کو تیرے قابل بنانا ہے تجھے، یہ انسان کا جذبہ ہو جائے۔
تو حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پیارے تھے، قربانی پیاری ہونی چاہیے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام بے عیب تھے، قربانی بے عیب ہونی چاہیے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام جوان ہونے والے تھے، قربانی کی بھی عمر ہونی چاہیے۔ ایویں نہیں کہ چھوٹا سا بچہ پکڑ کے ذبح کر دو، نہیں، قربانی کی بھی کیا ہے، عمر ہے۔ بات سمجھائی کہ نہیں؟ تو یہ سارے مسئلے اسی بات سے نکلتے ہیں جو حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا واقعہ قرآن مجید نے کئی جگہوں پر، متعدد مقامات پر بار بار مختلف انداز سے بیان کیا، تاکہ ہمیں نصیحت ہو، تاکہ ہمیں عبرت ہو، تاکہ ہم سبق حاصل کریں۔ اللہ کرے ہمیں اس سے نصیحت سبق مل جائے۔ الحمد